बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। आज हम आपको सुनाने वाले हैं हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का किस्सा, जो कि कुरान पाक की सूरह यूसुफ़ में मौजूद है। एक दिन यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने सुबह उठते ही अपने वालिद से कहा, अब्बा जान, मैंने ख्वाब में 11 सितारे, चाँद और सूरज को देखा है जो मुझे सजदा कर रहे हैं। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बेटे, ये ख्वाब अपने भाइयों को मत सुनाना, ऐसा न हो वो दुश्मनी पर उतर आएँ। बेटे, तुम अपने दादा इसहाक़ अलैहिस्सलाम और दादा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तरह अल्लाह ताला के यहाँ बरगज़ीदा हो गए। अल्लाह तुम्हें इल्म और हिकमत और बहुत सी नेमतें अता करेगा और तुम्हारा मुस्तक़बिल बड़ा ताबनाक होगा। उधर यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के दूसरे भाई, जो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की दूसरी बीवी की औलाद में से थे, एक दिन एक जगह पर इकट्ठे हुए और कहने लगे, अब्बा जान, हमारे मुकाबले में यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को बहुत ज़्यादा चाहते हैं और ये हमारे लिए बड़ी तौहीन का बाइस है, क्योंकि बहरहाल हम बड़े हैं और ऐसा करते हैं यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को बाप की आंखों से ओझल करने के लिए इसे किसी दूर दराज जगह पर छोड़ आएँ। अब्बा जान उसकी गैर मौजूदगी में हमें अहमियत देने लगेंगे। ये तय करने के बाद वो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के पास आए और कहने लगे, अब्बा जान, क्या वजह है कि आप यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के बारे में हम पर एतमाद नहीं करते और इसे हमारे साथ आने जाने से रोकते हैं? क्या हमने कभी यूसुफ़ को कुछ कहा है? हम तो हमेशा उसके खैर ख्वाह हैं। कल हमने सैर का प्रोग्राम बनाया है, आप यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को भी हमारे साथ जाने की इजाज़त देंगे? वो भी ज़रा घूम फिर आए। हम वादा करते हैं हम उसकी पूरी हिफाजत करेंगे। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम कहने लगे, बेटो, यूसुफ़ अभी बच्चा है, वो अभी खेल कूद में तुम्हारे बराबर का नहीं और जंगल में भेड़िए बहुत हैं। मुझे डर ये है कि तुम अपनी खेल में ऐसे मगन हो जाओगे कि इसे अकेला छोड़ दो और खुदा ना करे इसे कोई नुकसान पहुँचे। बेटे की सियानी हंसी हंसते हुए बोले, क्या अब्बा जान, आपने हमें इतना नापुख्ता समझ रखा है? अगर हमारे होते हुए यूसुफ़ को भेड़िया उठा ले जाए तो हम किस काम के? ऐसा कभी नहीं हो सकता। इसी तरह उन्होंने हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को मना लिया और यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को साथ ले जाने में कामयाब हो गए। वो एक बियाबान जंगल में आ गए जहाँ ना हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम थे, ना कोई और देखने वाला था। चनाचे उन्होंने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की कमीज़ उतार ली और उन्हें साथ ही एक कुएं में डाल दिया, ताकि कोई काफ़िला वहाँ से गुज़रते हुए उसे निकाल ले और अपने साथ ले जाए। यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को कुएं के इस अंधेरे में भी अल्लाह ताला के फज़ल व करम पर भरोसा था और वो उसका ज़िक्र करते रहे। अलबत्ता बाप की जुदाई में आंसू बहाते रहे। उनके दिल से बार बार ये आवाज़ आई थी कि यूसुफ़, घबराओ मत, हालात कभी भी एक जैसे नहीं रहते। तुम्हारे ही भाइयों ने इतनी सर्दमोरी और जुल्म का मुज़ाहरा किया है, एक दिन शदीद गम का शिकार होंगे और तेरे दरवाज़े पर आएंगे। इस वक्त ये अपनी जहालत और बदअमाली पर सख्त शर्मिंदा होंगे। शाम हुई तो भाई घर को लौटे और मगरमच्छ के आंसू बहाते हुए हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम से कहने लगे, अब्बा जान, हम बिल्कुल सच कह रहे हैं। हम दौड़े लगा रहे थे और यूसुफ़ को अपने सामान के पास छोड़ गए थे। जब हम वापस आए तो देखा कि यूसुफ़ को तो भेड़िया ले गया है। अब्बू जान, हाँ, आप हमारी बात का यकीन नहीं करेंगे और यही कहेंगे कि हम झूठ बोल रहे हैं। ये देखिए, यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की खून आलूद कमीज़ अपने साथ लाए हैं। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम बहुत रंजीदा हुए और फरमाया, ऐसा नहीं है, बल्कि तुमने कोई चाल चली है। बहरहाल सब्र के अलावा और मैं क्या कर सकता हूँ? अल्लाह ताला मेरी मदद करेगा। उधर एक काफ़िला वहाँ आकर रुका। पानी की तलाश करने के लिए कुएं की तरफ आ निकला तो उसने डोल कुएं में डाला। यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने डोल को पकड़ लिया। इस तरह यूसुफ़ अलैहिस्सलाम कुएं से बाहर आ गए। वो पानी के बजाय एक खूबसूरत लड़के को देखकर बाग हो गया और यूसुफ़ को लेकर काफ़िले की तरफ लौटा। सब काफ़िले वाले बहुत खुश हुए। उन्होंने सोचा कि इस लड़के को मिस्र ले जाएं और भारी कीमत पर बेच डालें। वो एक दूसरे को कहने लगे कि ज़रा एहतियात से काम लें, ऐसा ना हो कि किसी को पता चल जाए और इसको हमसे छीन ले जाए।
یوسف علیہ السلام کے بھائی اگلے دن صبح صبح کنویں کی طرف آئے تاکہ معلوم کریں کہ یوسف پر کیا گزری۔ انہوں نے وہاں پہنچ کر کیا دیکھا کہ ایک قافلے نے یوسف کو کنویں سے نکال لیا ہے۔ انہوں نے قافلے والوں سے بات چیت کی اور ان سے یہ کہا کہ یوسف ان کا غلام ہے، مگر ہر روز گھر سے بھاگ جاتا ہے، وہ اس سے تنگ آ گئے ہیں اور اس کو اپنے پاس ہرگز رکھنا نہیں چاہتے بلکہ اسے بیچنا چاہتے ہیں۔ اس طرح انہوں نے اپنے باصلاحیت نیک اور خوبصورت بھائی کو چند روپوں کے بدلے بیچ ڈالا۔ قافلہ مصر پہنچا۔ مصر کے عوام اپنی ضرورت کی اشیاء خریدنے کے لیے قافلے والوں کے پاس آئے۔ ہر شخص اپنی ضرورت کے مطابق کسی نہ کسی چیز کی تلاش میں تھا۔ یوسف کو دیکھ کر وہ لوگ سوچنے لگے کہ کیا یہ لڑکا بھی فروخت کے لیے ہے؟ اس زمانے میں رواج بھی یہی تھا کہ لڑکے لڑکیاں غلام اور کنیز بنا کر بیچ دیے جاتے تھے۔ چنانچہ ہر ایک یہ چاہتا تھا کہ یوسف کو خرید کر گھر لے جائے۔ اس طرح یوسف علیہ السلام کے بارے میں مصر کے بادشاہ جو عزیز مصر کہلاتا تھا سودا طے پا گیا۔ عزیز مصر یوسف علیہ السلام کو اپنے محل میں لے گیا اور اپنی بیوی زلیخا کے سپرد کر دیا۔ بادشاہ نے ملکہ سے کہا کہ اس بچے کی سلیقے سے پرورش کرو اور بلکہ اسے اپنے بیٹے کی طرح پالو، بڑا ہو کر یہ ہمارے بہت کام آئے گا۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے یوسف علیہ السلام کو کنویں کی اذیت ناک فضا سے نکال کر عزیز مصر کے آرام کردہ اور پرآسائش محل میں بنا دی تاکہ وہ وہاں اپنی علم و حکمت حاصل کریں اور کس طرح سے اپنے کردار کی حفاظت کریں۔ حضرت یوسف علیہ السلام شاہ مصر کے محل میں بڑے ناز و نعمت میں رہے اور پلے بڑھے، لیکن ابھی انہیں بہت کچھ سیکھنے کے لیے کافی تکالیف برداشت کرنا باقی تھیں۔ وہ توحید پرست، عقل مند اور خوبصورت نوجوان تھے۔ انہیں مصری عوام کا بدکاریوں والا رہن سہن بالکل پسند نہیں تھا۔ وہ بہت متقی اور پرہیزگار تھے۔ ایک دن ملکہ مصر زلیخا نے ان سے کہا، یوسف تم دوسرے جوانوں کے مقابلے میں بہت زیادہ خوبصورت ہو، مگر تمہاری پاکیزگی اور پرہیزگاری حد سے بڑھی ہوئی ہے۔ تم بھی یہاں کے لوگوں کی طرح زندگی بسر کرو۔ لیکن یوسف علیہ السلام نے زلیخا سے کہا، میرے لیے جیسی زندگی تم چاہتی ہو ممکن نہیں ہے۔ یہ دو ٹوک جواب سن کر زلیخا جو اس کی سہیلیاں تھیں آگ بگولا ہو گئیں اور انہوں نے منصوبہ بنایا کہ کسی طرح یوسف علیہ السلام کو قید کرا دیا جائے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے بھی قید خانے کو گناہ کی زندگی پر ترجیح دی۔ پس حضرت یوسف علیہ السلام بغیر کسی جرم کے قید میں ڈال دیے گئے اور برسوں وہیں رہے، مگر آپ علیہ السلام کے دل سے برابر یہ آواز آتی رہی، یوسف یہ قید خانہ تیرے لیے شاہ مصر کے محل سے بہتر ہے۔ جب تک یہ تکالیف اور سختیاں برداشت نہیں کرو گے، اعلیٰ تعلیم یافتہ نہیں ہوگے اور اعلیٰ منصب پر فائز ہو سکو۔ تاکہ حضرت یوسف علیہ السلام کے قید خانے میں 2 آدمی اور قید کرا دیے گئے۔ ان میں سے ایک بادشاہ کا ساقی، پانی اور شربت پلانے والا، اور دوسرا بادشاہ کا نان بھائی تھا۔ ایک دن وہ دونوں حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس آئے اور کہنے لگے، بھائی آپ بڑے نیک اور اچھے آدمی ہیں، ہم دونوں نے خواب دیکھا ہے، بھلا اس کی تعبیر تو بتائیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے مسکراتے ہوئے فرمایا، کیوں بھائی، تم نے کیا کیا خواب دیکھا ہے؟ ایک کہنے لگا، میں نے دیکھا ہے کہ میں بادشاہ کے دربار میں ہوں اور ان کے لیے شربت بنا رہا ہوں۔ دوسرا کہنے لگا، میں نے دیکھا کہ میں روٹیوں کا تھال سر پر رکھے ہوئے ہوں اور پرندے اس میں سے کھائے جا رہے ہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا، آؤ تھوڑی دیر بیٹھتے ہیں، کچھ باتیں کرتے ہیں اور کھانا آنے تک آپ کے خواب کی تعبیر بھی بتا دیں گے۔ حضرت یوسف علیہ السلام یوں کہنے لگے، بھائیوں میں بڑی آسودہ اور خوشحال زندگی بسر کر رہا تھا، لیکن میں نے اس شہر کے عوام جو نہ صرف اللہ تعالیٰ کو مانتے ہیں اور نہ ہی آخرت کی نہیں کوئی فکر ان کو، اسی طرح بے راہ روی اختیار نہیں کی، تو مجھے سزا کے طور پر اس قید خانے میں ڈال دیا گیا۔ بھائیوں میں حضرت یعقوب علیہ السلام، حضرت اسحاق علیہ السلام اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دین مقدس کا پیرو ہوں۔ ہم اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتے اور صرف اللہ پاک کی عبادت کرتے ہیں۔ بے شک یہ دین مقدس ہمارے اور تمام عوام کے لیے ایک بڑی نعمت ہے، اگرچہ لوگ اس کا خیال نہیں کرتے۔ بھائیوں، کیا یہ صحیح نہیں ہے کہ تم لوگوں نے خدائے واحد کو بلا کر بتوں اور اپنے رکھے ہوئے چند ناموں کی عبادت کرنا شروع کر دی ہے؟ مگر اللہ تعالیٰ کا ابدی اور مضبوط دین یہی ہے۔
مگر افسوس کہ لوگ نہیں سمجھتے۔ بہرحال میں تمہارا زیادہ وقت نہیں لیتا، اب آپ کی تعبیر بیان کرتا ہوں۔ سنو، تم میں سے جس نے یہ خواب دیکھا ہے کہ بادشاہ کے لیے شربت تیار کر رہا ہے، وہ جلد رہا کر دیا جائے گا اور اپنے پرانے کام پر لگا دیا جائے گا۔ البتہ جس نے یہ خواب دیکھا ہے کہ پرندے اس کے سر پر رکھی ہوئی روٹیاں کھا رہے ہیں، اس کو تختہ پر لٹکا دیا جائے گا۔ یہ تھی وہ تعبیر جو تم معلوم کرنا چاہتے تھے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے اس آدمی سے جس کے بارے میں نہیں یقین تھا کہ نجات پائے گا اور اپنے پرانے منصب پر لوٹا دیا جائے گا، چپکے سے کہا، جب تم دوبارہ بادشاہ کے دربار میں آنے جانے لگو تو کسی دن ان سے کہنا کہ میں بے گناہ قید خانے میں پڑا ہوں، شاید میری رہائی کا کوئی راستہ نکل آئے۔ مگر وہ بھول گیا، اس نے شاہ مصر سے حضرت یوسف علیہ السلام کا کوئی ذکر نہ کیا۔ اس طرح حضرت یوسف علیہ السلام ایک مدت تک قید خانے میں اسی طرح پڑے رہے کہ کوئی بھی ان کا پرسان حال نہ ہوا۔